सुनो, अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हजरत उमर फारूक ने कहा था, फुरात के किनारे, नहरे फुरात के किनारे सख्त गर्मी और प्यास में अगर कोई कुत्ता मर गया ना, कुत्ता कुत्ता, तो अल्लाह क़यामत के दिन उमर से पूछेगा कि हुकूमत तेरी थी तो इसको पानी क्यों नहीं मिला था, तेरी गवर्नमेंट में पानी क्यों नहीं मिला। क्या बात करते हो साहब। और यहाँ मैंने कहा कि सब नंबर गेम के चक्कर में है, सब नंबर गेम के चक्कर में है कि मैंने ऐसे किया तो फलां ने ऐसे किया। अल्लाह तबारक व तआला बड़ा करीम है। जुमे का दिन है, ये दुआ करो दिल से कि या अल्लाह अगर तो हज़रत उमर फारूक के बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज को भेज सकता है तो किसी और को भी भेज दे। तू तो कादिर मुतलक है ना, मेहरबानी फरमा। अब गुरबा पर, मसाकीन पर, कमजोरों पर रहम फरमा, अब फजल फरमा। वहां तो ये हाल था कि हजरत जैद बिन, यहाँ तो कहते हैं ना गलती से हो गया, हजरत जैद बिन हारसा कहते एक जंग का मौका था, एक शख्स कुफर की तरफ से लड़ता आ रहा था, कुफर की तरफ से। फरमाते मैंने जब वो मेरे करीब आया ना लड़ते वक्त, तो हजरत जैद बिन हारसा कहते मैंने तलवार उठाई और मैं मारने लगा तो उसने कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हजरत जैद बिन हारसा कहते मैंने कहा अच्छा अब मौत नजर आई है तो कलमा याद आ गया, तू काफिर है। तो उसने तलवार से बचने के लिए कलमा पढ़ रहा, कहते मैंने मारी तलवार गर्दन उड़ा दी। फिर मैं हुजूर की बारगाह में आ गया। मैंने कहा या रसूलल्लाह आज जिहाद के वक्त एक अनोखा वाकया हुआ, एक बंदा कुफर के साथ लड़ रहा था और जब मैं तलवार मारने लगा तो वो कलमा पढ़ रहा था। हुजूर मैं समझ गया कि तलवार से बचने के लिए कलमा पढ़ रहा है। हजरत ज़ैद बिन हारसा कहते हैं हुजूर की आंखें गुस्से से सुर्ख हो गई। नबी करीम फरमाने लगे तूने दिल फाड़ के देखा था कि वो तलवार से डर के कलमा पढ़ रहा है? जब वो पढ़ रहा था कलमा तो फिर तू किस तरह का मुजाहिद है जिसने कलमा पढ़ने वाले की गर्दन उड़ा दी? तो कलमा तुझे कबूल करना चाहिए। मेरे भाई ये बड़ा मोहतात मामला है, लेकिन मसला ये है कि ये कुछ दिनों तक ये बातें रहती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरी आंखों से भी रुखसत हो जाएगी, आपकी नजरों से भी रुखसत हो जाएगी, लेकिन वो दो बेटियां सारी जिंदगी नहीं भुला सकती। उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल है। उन पर जो तूफान तेजी से गुजरा है ना, गुजरा तो चंद मिनटों में है, लेकिन सदियों तक उसकी गूंज रहेगी, सदियों तक। अल्लाह तबारक व तआला कोई फजल कर दे। अब तो हम दुआओं वाली जगह पे आ गए हैं, क्योंकि मेरी कौम तो इन्वेस्टर है ना इन सब की। मेरी कौम इन्वेस्टर है, वो इन्वेस्ट करती है इन लोगों को, इनको लाती है, बनाती है, खर्चे करती है, पोस्टर छापती है, शर्म नहीं आती, हया नहीं आती, ऐसे लोगों को लाती है। और फिर क्या मतलब बात की जाए। और मैंने उस वक्त भी कहा था, मैं फिर कहता हूँ और बबांगे दोहल कहता हूँ कि नंबर प्लेटें बदलने से गाड़ियां ठीक नहीं होती, नंबर प्लेटें बदलने से गाड़ियां ठीक नहीं होती। गाड़ी का इंजन बदलने से फिर ही उसका धुआं खत्म होता है। नंबर प्लेट बदल के चेहरे वही, बातें वही, काम वही, ये किस तरह सही हो सकता है? ये तो निजाम उस वक्त ठीक हो जाए जब अंदर से बोलिए इंजन बदले जाए, तब ये मामलात सही होंगे। बस दुआ करो जुमे वाले दिन अल्लाह अपनी खास रहमत फरमाए। बहरहाल आप बरसरे मतलब हजरत अबू बरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर खिदमत हुए। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हुजूर कोई काम बताएं मुझे, मैं करूं तो मेरी दुनिया भी बन जाए, आखिरत भी बन जाए, कोई काम बताएं, कोई हुक्म। आप फरमाते मेरी जेब में पैसे भी थे। हुजूर कहते तो मैं कुआं भी खुदवा देता। सरकार फरमाते तो मैं किसी मस्जिद की जगह में वुसअत भी कर देता। कोई हुक्म बताएं तो कहते हुजूर ने अजीब हुक्म बताया। फरमाया एजिल अज़ा अन तरीकिल मुस्लिमीन। फरमाया अबू बरदा अगर तूने नफे वाला काम करना है ना, जिससे तेरी दुनिया भी बने और आखिरत भी बने, तो फरमाया जब तू रास्ते में चल रहा हो ना, तो जो चीजें किसी को तकलीफ देने वाली हो वो रास्ते से उठाता जाया कर। वो चीजें रास्ते से, मुश्किल काम है, खासा मुश्किल है ना जी, रास्ते से चीजें उठाते जाया कर। ये वो काम है जिससे तेरी दुनिया भी बनेगी और तेरी आखिरत भी बने, तुझे नफा मिलेगा। तकलीफ देने वाली चीजें रास्ते से उठा। हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद आया, कहने लगा हुजूर लोग बड़ा तंग करते, अब मैं भी तंग ही करूंगा। हमारा दावा है ना कि मैं अच्छे के साथ अच्छा हूं और बुरे के साथ, ये कोई कमाल की बात है। बुरे के साथ तो सारे ही बुरे होते हैं, अच्छे के साथ तो सारे ही
कमाल तो ये है कि मैं अच्छे के साथ भी अच्छा हूं और बुरे के साथ भी अच्छा हूं, ये कमाल है। इसका है का कमाल है कि जिस तरह का वो उस तरह का, ये कोई कमाल नहीं मेरे भाई। हजरत जनाब ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह से हजरत महबूब इलाही से वो मुरीद कहने लगा, हुजूर आप हमेशा दरगुजर की बातें सुनाते हैं, लोग तंग कर। अब मैंने फैसला कर लिया है कि जो मेरे रास्ते में कांटे बिछाएगा मैं भी उसके रास्ते में कांटे बिछाऊंगा। तो आप फरमाने लगे, बेटा नहीं, कोई कांटे बिछाए तो तू कांटे उठा लिया कर। उसने कहा, हुजूर नहीं, मैंने भी कांटे बिछाने हैं। तो आप फरमाने लगे, आधी सड़क पे तूने बिछा दिए, आधी पे उसने बिछा दिए, तो जितने लोग गुजरेंगे सबके पैर जख्मी हो जाएंगे, फिर तो सारा रोड कांटों से भर जाएगा। कोई उठाने वाला भी तो होना चाहिए ना, कोई कांटों चलने वाला भी होना चाहिए, कोई ऐसा शख्स मौजूद हो जो मुस्लिम के कांटे उठाए। मेरे भाई, राह के हम पर हुकूक है, रास्ते के हम पर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रास्ते पे बैठने पे मना किया, लेकिन फरमाया अगर बैठना है तो तुम्हें 5 काम करने पड़ेंगे। गर्मियों में जिसका दिल करता है ना कि खुली हवा में बैठूं, बैठ ले, पर 5 काम करे, ये बुखारी है। जिसका दिल करता है ना सर्दियों में गली में बैठूं, धूप लूं, तो फिर वो कितने काम करेगा? बोलिए या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या क्या करे तो रास्ते में बैठने की इजाजत है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रास्ते का हक अदा करो, 5 काम करो। या रसूल अल्लाह कौन कौन से? फरमाया अगर रास्ते में बैठना है तो नजरें नीची करके बैठो, इसको भी उसको भी, आने वाले को भी और जाने वालों को भी देखने की तुम्हें इजाजत है। रास्ते में बैठना है तो फिर नजरें नीची करके बैठो। रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त है, ये शर्तें 5 लगाई नबी पाक ने, ये बुखारी है। फरमाया रास्ते में बैठना है तो दूसरी शर्त तुम्हारे लिए ये है कि जितनी चीजें तकलीफ देने वाली रास्ते में पड़ी होगी वो बैठने वाले ने उठानी है। उसने एक नया वहां बैठ के अजियत वाला काम नहीं करना, बल्कि उसकी जिम्मेदारी है, चूंकि रास्ते में वो बैठा है, तकलीफ दे चीजें उठाएगा। और तीसरी शर्त नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम पर जरूरी है कि तुमने सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। रास्ते में बैठना है तो सलाम लेने वाले का जवाब जल्दी देना है। और चौथी शर्त यह है कि तुमने रास्ते में बैठे बैठे नेकी का हुक्म देना है और बुराई से मना करना है। ये 5 काम करने हैं, फिर तुम्हें रास्ते में बैठने की इजाजत है। ये रास्ते का हक है, इसको अदा करो तो रास्तों में बैठो। लेकिन अगर सिर्फ गीबतें करने बैठना है, अगर माज़अल्लाह सिर्फ लोगों को देख ले, और हमने बुजुर्गों को ये काम करते देखा, हमारे हाजी अबू दाऊद मोहम्मद सादिक साहब रहमतुल्लाह ने ना गली से गुजर रहे थे, संगी उनके साथ थे, तो कहते हैं कि एक बीबी बगैर पर्दे के जा रहे थे, नेकी का हुक्म करना और बुराई से बच्ची को बगैर पर्दे के जा रही, तो ऐसा फरमान लगे, पुत्र पर्दा कर। बच्ची किसी अमीर घर की थी, कुछ पढ़ी लिखी भी थी, गुस्सा कर गई, पुत्र पर्दा कर। इस तरह वो क्या, पुत्र पर्दा कर, मुसलमाना दी धीयां पर्दा कर दिया ने। वो कहती बाबा जा अपना काम कर। ऐसा फरमाने ने, पुत्र मैं काम भी लगा, मेरा ही काम भी सुबह शाम, मैं काम भी लगा और बुढ़े बारे में और की करना है, मेरा सुबह शाम काम है यही है। जेड़ा बंदा बंदा काम करे उन्हें चंगा दसना, जेड़ा चंगा करे उहदी इस्तकामत दी दुआ करना। मैं काम ही लगा हुआ, मेरी ड्यूटी यही है। तो बच्ची मुस्कुरा पड़ी, कहने लगी बाबा दिया तो जवाब है, पर तेरे लफ्जों में मिठास पड़ी है। उसने उसी वक्त नकाब कर लिया। रास्ते में बैठना है तो रास्ते का हक भी अदा करना है, ड्यूटी करनी है। ऐसे थोड़ी है कि राह में बैठ जाए। अबू दाऊद शरीफ में हदीस है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबी हजरत सहल बिन माज रदियल्लाहु ताला, हजरत सहल बिन माज रदियल्लाहु ताला तो कहते हैं हुजूर के साथ एक जिहाद पे गए। मुजाहिदीन के साथ सामान होता है, सामान सफर। कहते एक जगह हमने पड़ाव किया तो रास्ते थे वहां, तो रास्तों में थोड़ा थोड़ा सहाबा ने सामान रख दिया। हमारे यहाँ तो जो आदमी बड़ी गाड़ी पे बैठा हो उसको तो आप हारन भी नहीं दे सकते, तो हाल ही नहीं पैदा होता। इसलिए कि वो जिस गाड़ी में बैठा है उस लेवल का उसका रोब है ना जनाब, उसको तो आप हारन भी, और अगर आपने दे लिया तो वो शीशा नीचे करेगा, तो कहेगा तू जड़ी आग बुझानी तू लंघ जाना पहला। चूंकि वो अब उसकी मर्जी है, चूंकि शहनशाह वक्त चढ़े हुए हैं। और पार्किंग का मसला इतना खौफनाक है कि बड़े बड़े सियाने बंदे गाड़ी के पीछे गाड़ी लगा देंगे, आप ढूंढते फिरे, अल्लाह खैर करे। उनको पता है कि गुजरना है, उसको खबर है कि ये गाड़ी वाले को तकलीफ होगी, लेकिन बस गुजर जाएंगे। शरीयत इस्लामिया के अंदर इन चीजों की इजाजत नहीं है। आप कैसे रास्ता रोक सकते हैं किसी का? ये रफाई जगह हो गई, खत्म हो गया मामला।
حضرت سہل بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یہ ابو داؤد شریف ہے، فرماتے مجاہد تھے، جہاد کرنے گئے تھے تو تھوڑا تھوڑا ہمارے ساتھ سامان تھا، رستوں میں رکھ دیا۔ اس علاقے کے کچھ لوگوں نے آ کے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے رستے تھے، ہم نے گزرنا تھا اور مجاہدوں نے پڑاؤ کیا تو سامان رکھ لیا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے ایک شخص کی ڈیوٹی لگائی، ابو داؤد شریف پڑھ رہا ہوں، اس کو یاد رکھنا، حضور نے ڈیوٹی لگائی، فرمایا جاؤ جا کے اعلان کر دو کہ جس شخص نے کسی کا رستہ روکا ہے اس کا کوئی جہاد نہیں، اس مجاہد کا کوئی جہاد، اس کو کوئی ثواب نہیں جہاد، رستہ روک کے کھڑا ہے لوگوں کا، اذیت دے رہا ہے، یہ کون سا جہاد کا؟ کوئی اس کا تعلق نہیں اس بات سے، اسے کوئی اجر نہیں ملے گا۔ رستے میں کھڑے ہو کے چلے جانا، شادیوں پہ، بیاہوں پہ، جہاں مرضی ٹینٹ لگا لینا، اور اللہ تعالیٰ خیر فرمائے رات کے وقت بڑا لمبا ایک رستہ ہم نے طے کیا، اور جب ہم وہ رستہ طے کر کے ایک جگہ پہ پہنچے تو بجری کا ڈھیر تھا، کیا کر سکتے ہیں آپ، کدھر گاڑی جائے گی؟ اور بعض اوقات آپ ایسی جگہ پہ الجھ جاتے ہیں جہاں سے گاڑی بیک بھی نہیں جا سکتی، لیکن وہ جس نے گرائی ہے وہ مالک ہے گلی کا، وہ کہتا ہے 4.5 فٹ میں نے جگہ چھوڑی ہوئی ہے، کسی کی ضرورت ہے جو مجھے کہہ سکے بھئی یہ شارع عام ہے، اب تیری ملکیت خدا کا خوف کر، تھوڑا سا خیال کر۔ موٹر سائیکل کھڑی کرنے والا اس احتیاط سے موٹر سائیکل نہیں کھڑی کرتا کہ کوئی اگر گزرنا چاہے گا تو اس کے لیے آسانی ہو۔ ہم سمجھتے ہیں دین تو نماز پڑھنے کا نام ہے، دین تو کالا بکرا ہر جمعرات کو ذبح کرنے کا نام، دین تو اچھی اچھی تقریریں کرنے کا 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ محفل سجانے کا نام دین ہے۔ یہ معاملہ ہے جدھر دل کیا جو مرضی کرے، اور آپ کہہ نہیں سکتے، سوال نہیں پیدا ہوتا۔ اگر آپ کہیں گے پھر لوگ کہیں گے کہ جناب اتنی کاہے کی جلدی ہے، آپ کو کیا مسئلہ ہے، آپ نے کہاں جانا ہے، بس 5 منٹ میں آیا ہوں۔ آپ تھوڑی احتیاط کریں۔ میرے رسول کریم علیہ السلام نے بہت بڑی بات ارشاد فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے قبل جو امتیں تھیں نماز پڑھنے کے لیے مخصوص جگہ تھی، عبادت گاہوں میں لوگ نماز پڑھتے، ہر جگہ نماز پڑھنے کی اجازت نہ تھی۔ جب حضور تشریف لائے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو حضور نے فرمایا لو بھی میرے قدموں کی برکت سے رب نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا ہے، تم جہاں نماز کا وقت آئے مصلی بچھا کے پڑھ لینا، نماز ہو جائے گی۔ صرف مسجد میں نہیں، گھر میں بھی، چوک میں بھی، جہاں بھی موقع ملے۔ لیکن حضور نے فرمایا جہاں سے لوگ گزرتے ہو نا، شارع عام ہو، وہاں تمہیں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، وہاں نماز نہ پڑھنا، سائڈ پہ ہو کے پڑھنا، ایسی جگہ جہاں لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ ہمارے جتنے پبلک پلیس ہیں، جتنے مقامات، اور آپ کسی کو کہہ دینا تھوڑی سی یہ جگہ چھوڑ دو تو کہتا ہے یہ نہیں مجھ سے ہو سکتا، اور دیکھیں تو ویسے ہی ساری گلیوں میں پکتی ہے۔ گھر میں چونکہ وہ ظاہر ہے وہ کوئلے ہوتے ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے تو پھیل جاتا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کسی کو کہ دیگ اندر پکاؤ، ہے طاقت جی؟ تو جنائیوں میں سیاح تو منجی بھی ایک نال ڈال لیتا ہے، پھر تو کام بھی مکانا۔ تو وہ اب اس نے چاول بھی اسی میں بھگونے ہیں، سارے کام بھی، چونکہ گلی ہے، اور 4.5 فٹ ہم نے بھی چھوڑی ہے، تو جے کچھ 6.5 فٹ چھڑ لے تو پھر تو مشکل ہے لگن دے، پھر تو کام ہی ختم ہوا۔ بھائی دین یہ کہہ رہا ہے کہ تو یہاں نماز ادا نہ کر، اس لیے کہ لوگوں نے یہاں سے گزرنا ہے، تو نے یہی دیگ رکھوا لیا، دیگ دینی اللہ کے نام پہ، اور سارے مسلمانوں کو لائن میں لگایا ہوا ہے، تکلیف ہو رہی ہے کہ گزر نہیں سک رہا، لیکن چونکہ اللہ کے نام پہ دینی ہے، لہذا کسی شخص کی طاقت نہیں کہ وہ بنا بھی کر سکے۔ چیزوں کو دیکھیں، ان کو غور کریں۔ یہ جس دین کے میں اور آپ ماننے والے ہیں، اس دین میں حسن ہی بڑا ہے، اس میں تو وقار ہی بڑا ہے، اس میں تو پیار ہی بڑا ہے، اس میں تو وہ رعنائی ہے، اس میں تو وہ برکت ہے، اس میں تو وہ قرار ہے کہ انسان کی روح ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ جیسے جیسے الحمدللہ ہم دین پڑھتے جاتے ہیں نا، ہمارا یقین اور مضبوط ہوتا جاتا ہے، ایمان میں اور پختگی آتی ہے، یار اتنا کرم، اتنی عطا، اتنا حسن۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے کے سرداروں میں سے اکیلے تھے جو بوڑھے ہو گئے تھے اور مکے میں رہ گئے تھے، بڑے سردار تھے۔ کلمہ بھی انہوں نے فتح مکہ کے بعد پڑھا۔ جناب عمر فاروق کا زمانہ جب آیا تو حضرت عمر گئے مکہ مکرمہ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچے نا دوبارہ اپنے دور میں، تو جا کے مکے والوں سے پوچھا کوئی مسئلہ تو نہیں، تو انہوں نے کہا حضور ایک مسئلہ ہے۔ حضرت ابو سفیان کی حویلی کو جو رستہ جاتا ہے نا، اس رستے میں کچھ جگہوں پہ پانی گزرتا تھا، تو انہوں نے بڑے بڑے پتھر رکھ کے نا تو رستہ بنا لیا۔
تو اب ہمارے لیے یہ مشکل بن گیا کہ ہم گزر نہیں سکتے. تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے کہ تمہیں انہیں کہنا چاہیے تھا کہ حضور ڈر لگتا تھا. کہا نہیں. فرمایا چلو تمہیں لگتا ہے مجھے تو نہیں نہ لگتا. حضرت ابو سفیان ویسے بھی بڑے تھے, برادری کے بھی بڑے تھے, عمر میں بھی بڑے تھے, پر حضرت عمر پہنچ گئے, دروازے پہ دستک دی. وہ باہر آئے تو کہا جناب یہ روڑے پتھر آپ نے رکھے ہیں راستہ بنانے کے لیے؟ کہا. تو فرمانے لگے کہ پھر باہر آئیے, ذرا اٹھانے بھی آپ نے ہی ہے, لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے. تو وہ میں ہوتا تو میں تو جھگڑا کرتا, میں ہوتا تو میں تو کہتا کہ میرا 4,500 ووٹ ہے, میرا تو جناب 5-6 ہزار آدمی میرے کہنے پہ ووٹ کاسٹ کرتا ہے, مجھے ہی کہہ دیا تم نے, مجھے کہہ دیا یہ تم نے, اتنی جرأت, میرا قبیلہ, میری برادری, میرا یہ میرا وہ, یہ رستہ بڑی داستان ہے میرے پاس. وہ جو جس نے اپنی دکان کے آگے پھٹا رکھا ہوا اس کو آپ کہہ نہیں سکتے کہ تو نے غلط کیا ہے, حالانکہ شارع عام پہ وہ بیٹھا ہے, لیکن آپ منع نہیں کر سکتے, کہہ نہیں سکتے. جناب سیدنا عمر فاروق نے کہا حضور آئیے, اٹھانا بھی آپ نے. جناب ابو سفیان, کیا بات ہے صحابہ کی. حضرت ابو سفیان فرمانے لگے حضرت عمر سے کہ ان لوگوں نے تو مجھے بتایا ہی نہیں, اگر یہ مجھے بتاتے تو آپ کو تکلیف نہ کرنا پڑتی. آپ نے فرمایا عمر میں اپنی بالکل توہین نہیں سمجھتا, رکھے میں نے ہیں تو اٹھاؤں گا بھی میں, بس ان لوگوں سے کہہ دو کہ مجھے اٹھاتے ہوئے دیکھتے بھی جائیں اور مجھے معاف بھی کرتے جائیں, تاکہ میری جو قیامت کی گواہی ہے وہ میرے حق میں درست ہو جائے. میں اٹھاؤں گا, میں تیار ہوں, ابھی اٹھاتا ہوں. یہاں جھگڑا ہوتا ہے, فساد ہوتا ہے, دنگا ہوتا ہے, سخت اختلاف ہے ہمیں بہت سارے حکومت کے رویوں سے, لیکن اگر کسی جگہ گورنمنٹ آ کے کہتی ہے کہ یہ جگہ سرکاری ہے اسے چھوڑ دیا جائے, میرا خیال ہے یہ بات غلط ہے. ہلکا ہلکا بول رہے ہو جی, جگہ کس کی ہے؟ سرکار کی جگہ کا مطلب ہے کہ جگہ عوام کی ہے. تو جس نے پکا قبضہ کیا ہوا ہے اس کو اگر کہا جائے کہ اس کو کہتا میں 30 سال تو بیٹھا, یہ کیا ترجمہ ہوا بات کا؟ اگر تو تیری ہے, تیرے پاس اس کا کوئی پروف ثبوت ہے تو ٹھیک ہے, پھر آپ بیٹھے, اور اگر نہیں ہے تو پھر تو شریعت اجازت نہیں دیتی قبر بھی کسی کی جگہ میں بنانے کی. ہاں اگر آپ نے کسی کی جگہ پہ قبر بنا دی تو فقہ کا اصول ہے کہ وہ شخص کہہ سکتا ہے کہ اپنا ابا نکالو, میری ذاتی زمین ہے, آپ کو نکالنا پڑے گا. جب قبر بنانے کی اجازت نہیں ہے تو پٹا لگانے کی اجازت کیسے ہو گئی, دکان بنانے کی اجازت کیسے ہو گئی؟ لیکن ہمارے ہاں یہ مافیا ہے, ہم کہہ نہیں سکتے. وہ شخص ایک باقاعدہ پلان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ کیسے ہو گیا, میں تو مجھے تو زمانہ بیت گیا. بھائی زمانہ, وہ ایک صاحب سے میں نے ایک دفعہ کہا کہ آپ کا وضو ٹھیک نہیں ہے, ٹکنے پہ پانی, تو کہنے لگے کہ مجھے 40 سال ہو گئے نماز پڑھتے, میرا وضو ٹھیک نہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ چاچا جی یہ وضو کا تعلق علم سے ہے, تجربے سے نہیں, کہ تجربہ بڑا ہو گیا تو لہذا میرا کام ٹھیک ہو گیا. اس کا تعلق علم سے ہے, تجربے سے اس کا تعلق ہے. تو آپ ساری عمر کرتے رہے, پر صحیح کریں گے تو پھر ہی صحیح ہوگا نا, سیکھ کے کریں گے تو ٹھیک ہوگا. ہم تجربے کی بنیاد پر اور وقت کی بنیاد پر کہتے ہیں میں ٹھیک چل رہا ہوں, ایسا کبھی نہ کریں. بھائی ان چیزوں پر خاص توجہ دے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص پڑھنے آیا کرتا تھا, تو امام صاحب بڑی محبت کرتے تھے, بڑا پیار کرتے تھے, شفقت کے ساتھ. یہ زیادہ محبتیں اور شفقتیں کئی دفعہ ان کا بڑا امتحان دینا پڑتا ہے. آپ 4 دفعہ ہنس کے بولتے ہیں تو سامنے والا کہتا ہے کہ اب جیسے میں کہوں نا آپ کو ویسے ہی کرنا پڑے گا, چونکہ آپ پورے 4 دفعہ ہنس کے بولیں. تو اگر آپ سختی دکھاتے ہیں تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ان کی اخلاقی رویہ ٹھیک نہیں ہے. تو یہ مشکل ہوتے ہیں نا مرحلے, دنیا میں سے بچ کے نکلنا تھوڑا سا مشکل کام ہے. حضرت امام احمد بن حنبل کے پاس ایک شخص تعلیم حاصل کرنے آتا تھا, تو آپ بڑی محبت فرماتے تھے, پیار کرتے تھے, شفقت کرتے. 3 سال وہ پڑھتا رہا, پھر ایک وقت ایسا آیا کہ امام صاحب نے نا اس کی طرف سے توجہ ہٹا لی. اس نے نا گھیلتے شروع کر دی دائیں بائیں, کہنے لگا جی لگتا ہے اب کچھ زیادہ لوگ آ گئے, اب ذرا پیار ہو گیا, اب ذرا یہ ہو گیا, دائیں بائیں ہلکی پھلکی باتیں. جس طرح انسان کے کمزور رویے ہوتے ہیں وہ کرنا شروع کر دیتا ہے, ہماری کمزوریاں ہوتی. دائیں بائیں اس نے باتیں شروع کر دی. اس کو امام غزالی نے لکھا ہے. تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو پتہ چلا, تو آپ نے اس کو بلایا اور بلا کے فرمایا مجھ پہ شکوہ تھا تو بات مجھ سے کرنی چاہیے تھی کہ دوسروں سے کرنی تھی. اس نے کہا حضور میں بڑی تکلیف میں ہوں, 3 سال آتا رہا ہوں اور آپ بڑی محبت کرتے رہے, تو اب آپ نے رخ پھیر لیا ہے, بات کیا ہے؟ تو آپ فرمانے لگے کتنا عرصہ پڑھا تو نے میرے پاس؟ کہا 3 سال. فرمایا میں نے تجھے قرآن بھی سکھایا, حدیث بھی سکھائی, اخلاق بھی بتاتا رہا, اور کل تو نے اپنی دیوار پہ لیپا پوتی کی ہے, مٹی کی لیپا پوتی ہوتی ہے نا کچی دیواروں پہ,
اور کل تو نے اپنی دیوار پر لیپا پوتی کی ہے اور گلی کے اندر اتنے اتنے بڑے گڑھے بنا کر تو نے مٹی اٹھائی ہے وہاں سے، یہ کچھ عرصہ پہلے، اور پھر مجھے کسی نے آ کے بتلایا، پھر میں دیکھ کے آیا ہوں قدِ آدم کے برابر تو نے زمین میں گلی میں گڑھے کھود کے سڑک پہ، اور تو نے اپنی دیواروں پہ مٹی لگائی ہے.